اور جہاں جہاں جنتیوں کا ذکر کیا مختلف مقامات پر تقریباً تین چار مقامات پر اللہ تعالیٰ نے فائزون کا لفظ استعمال کیا جنتیوں کے تعلق سے انی جزیتہم اليوم بما صبروا انہم ہم الفائزون ومن یطع اللہ ورسولہ ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا اصحاب الجنہ جو ہیں جنتی لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے چھٹکارا دلا دیا جنت میں داخل کر دیا گیا تو ایسے لوگ حقیقت میں کامیاب ہیں کوئی اس دنیا کے اندر چاہے جیسے جیلے چاہے جتنا بڑا بن کر جیلے چاہے جس کے پاس جتنا بڑا مرتبہ ہو چاہے جتنی دولت ہو جتنا عظیم مقام و مرتبہ رکھتا ہو وہ حقیقت میں کامیاب نہیں ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں کل قیامت کے دن جو بندہ آگے نہ یعنی آگے جہنم سے بچا لیا گیا جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے عظیم کامیابی قرار دیا ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز وجل في مقام آخر لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم محترم حاضرين جمعة سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کا بے حد شکر ہے اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس پوری کائنات میں سے ہم لوگوں کو اسلام کے لیے توحید کے لیے اللہ تعالی نے چنا اور توحید جیسی عظیم دولت سے ہمیں نوازا اللہ کی اس نعمت پر اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر بالخصوص آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ہدایت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین جمعہ دنیا کے اندر مختلف لوگ
اس بات کو لے کر مختلف نظریات رکھتے ہیں کہ حقیقت میں اس دنیا کا کامیاب شخص کون ہے، سب سے عظیم کامیابی کیا ہے، اس کو لے کر مختلف لوگوں کے مختلف نظریات ہیں. کیا حقیقت میں عظیم کامیابی بندے کی یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر زندگی گزارتے ہوئے ہر قسم کے سہولیات اس کے پاس موجود ہوں؟ کیا حقیقت میں یہ کامیابی ہے کہ بندہ اس دنیا میں بہتر سے بہتر انداز میں جیے، بہتر سے بہتر انداز میں کھائے پیے، بہتر سے بہتر انداز میں زندگی گزارے؟ کیا حقیقت میں کامیابی یہی ہے کہ بندہ جب اس دنیا کو چھوڑ کر بھی جائے تو اپنے وارثین کے لیے بہت کچھ چھوڑ جائے؟ جیسا کہ ہمارا سب کا نظریہ یہ ہے، آج ہماری سوچ یہی ہے، ہمارا ماننا ہمارا سوچنا یہ ہے کہ بندہ وہ کامیاب ہے جو اس دنیا میں بھی جیتا رہا تو بہتر انداز میں جیتا رہا، بڑے سے بڑے گھر میں جیتا رہا، بہتر سے بہتر سواریوں میں چلتا رہا، اور جب چھوڑ کر اس دنیا کو بھی گیا تو اپنے وارثین کے لیے بہت کچھ چھوڑ گیا. تو ایسے بندے کو یقیناً ہم کامیاب، لیکن حقیقت میں کامیاب کون ہے؟ قرآن و حدیث کا کیا کہنا ہے؟ قرآن و حدیث کا کیا معیار ہے؟ قرآن کس بندے کو واقعی میں حقیقی کامیاب قرار دیتا ہے؟ کون بندہ ہے جو حقیقت میں کامیاب ہے؟ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو قرآن مجید کا نظریہ ہمارے سامنے آئے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، مشہور آیت ہے، کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازَ. قرآن کا نظریہ، شریعت کا نظریہ یہ ہے. اللہ نے کہا جو بندہ کل قیامت کے دن دہکتی بھڑکتی آگ سے بچا لیا گیا، جہنم کے عذاب سے بچا لیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ اور جنت میں داخل کر دیا گیا، اللہ نے کہا فَقَدْ فَاز، حقیقت میں یہی بندہ کامیاب ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ نے اس میں بھی یہی بات بتائی، کہا لا يذوقون فيها الموت الا الموتة الاولى. جنتی لوگ جب جنت میں چلے جائیں گے وہاں پر دوبارہ ان کو کبھی موت نہیں آئے گی. ووقاهم عذاب الجحیم، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عذاب جحیم سے بچا لیا ہے، جہنم کے عذاب سے اللہ تعالی نے ان کو بچا لیا. پھر آگے اللہ نے کہا فضلا من ربک، یہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا فضل ہے، ذالک هو الفوز العظیم، یہی حقیقت میں کامیابی ہے. یہی وجہ ہے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے 6 سے 7 مرتبہ ذالک الفوز العظیم کا لفظ استعمال کیا، اور 6 سے 7 مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے ذالک هو الفوز العظیم کا لفظ استعمال کیا. ایک اور مقام پر ان هذا لهو الفوز العظیم کا لفظ بھی اللہ تعالی نے استعمال کیا. اور جہاں جہاں جنتیوں کا ذکر کیا مختلف مقامات پر، تقریباً 3-4 مقامات پر اللہ تعالی نے فائزون کا لفظ استعمال کیا جنتیوں کے تعلق سے، انی جزیتہم اليوم بما صبروا انہم ہم الفائزون ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقہ فاولئک ہم الفائزون لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ اصحاب الجنہ ہم الفائزون. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، اصحاب الجنہ جو ہیں جنتی لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے چھٹکارا دلا دیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، تو ایسے لوگ حقیقت میں کامیاب ہیں. کوئی اس دنیا کے اندر چاہے جیسے جی لے، چاہے جتنا بڑا بن کر جی لے، چاہے جس کے پاس جتنا بڑا مرتبہ ہو، چاہے جتنی دولت ہو، جتنا عظیم مقام و مرتبہ رکھتا ہو، وہ حقیقت میں کامیاب نہیں ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں. کل قیامت کے دن جو بندہ آگے جہنم سے بچا لیا گیا، جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے عظیم کامیابی قرار دیا. محترم حاضرین گرامی، اگر غور کریں تو معلوم بھی ہوگا کہ اللہ نے اس چیز کو عظیم کامیابی کیوں قرار دیا. اللہ تعالی نے کیوں کہا کہ یہی سب سے عظیم کامیابی ہے، جنتی لوگ ہی فائزین ہیں؟
کیوں کہا اللہ تبارک و تعالی نے کل قیامت کے دن اللہ تعالی قرآن مجید میں بیان کرتا ہے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہر بندے کا حساب و کتاب کرے گا کل قیامت کے دن جو بھی بندہ ہوگا دنیا کے اندر زندگی گزارتے ہوئے جس نے جو بھی عمل کیا چاہے چھوٹا سا چھوٹا عمل چاہے بڑا سا بڑا عمل اس نے اپنی آنکھوں سے جو جو دیکھا اس دنیا کے اندر رہ کر اپنے ہاتھوں سے اس نے جو جو کیا اپنے کانوں سے اس نے جو جو سنا ہر عمل اپنا ہر قدم جہاں جہاں اس نے اٹھایا ہر عمل کا حساب و کتاب اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن کرے گا اللہ نے کہا ہر بندہ آئے گا اللہ کے پاس اکیلا اکیلا اللہ نے کہا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا کل قیامت کے دن ہر بندہ فردن فردن اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر حساب و کتاب دے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا وَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدْ إِلَّا سَيُكَلِّمُهُ رَبُّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ تَرْجُمَانَ تم میں سے جو بھی بندہ ہے مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدْ إِلَّا سَيُكَلِّمُهُ رَبُّهُ کل قیامت کے دن اس کا رب اس سے ضرور گفتگو کرے گا ضرور حساب و کتاب لے گا اور جب حساب و کتاب لے گا حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حساب و کتاب کے تعلق سے کہ من نوقش الحساب عذب کہ کل قیامت کے دن جس بندے کا حساب و کتاب کیا جائے گا ایسا ہر بندہ ہر بندے کو عذاب دیا جائے گا مطلب کیا ہے من نوقش الحساب کل قیامت کے دن جس بندے کو بھی اللہ تبارک و تعالی پکڑنا چاہے جس بندے کا مواخذہ کرنے پر اتر آئے اللہ تعالی ہر بندے کا اگر مواخذہ کرنے پر اتر آئے تو ہر بندے کو اللہ تبارک و تعالی عذاب دے دے گا کیوں اللہ تبارک و تعالی کی ان اتنی نعمتوں کے باوجود جو نعمتیں آج ہم پر ہیں اس کے باوجود اللہ تعالی کی کئی نافرمانیاں ہم سے ہوتی ہیں اللہ تعالی کے یعنی اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی کرتے ہوئے گناہ کے کام کرتے ہیں اللہ کی نعمتوں کا شکر اجا بجا نہیں لاتے یہ سارے اعمال ہمارے ایسے ہیں کہ اگر واقعی میں ان نعمتوں کے بارے میں اللہ تعالی کل قیامت کے دن پکڑنے پر آ جائے تو ہر بندہ جس کا حساب و کتاب ہوگا کل قیامت کے دن عذاب دیا جائے گا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ من نوقش الحساب کہ جس کا بھی مواخذہ کل قیامت کے دن اللہ تعالی کرے گا حساب و کتاب کرے گا اس کو عذاب دے گا عائشہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں یہ نہیں کہتا کہ فسوف يحاسب حسابا يسيرا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالی آسان حساب کرے گا کہ اللہ نے یہ بات نہیں کہی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہا کہ ذالک العرض وہ تو بات اللہ تعالی صرف پیشگی کی کر رہا ہے یعنی قیامت کے دن اعمال کو پیش کرنے کی بات کر رہا ہے کہ بندہ کتنے اعمال اس دنیا کے اندر کیا ہر بندہ جو بھی کام کیا چھوٹے سے چھوٹا عمل ان سارے اعمال کو کل قیامت کے دن بندوں کے سامنے پیش کرنا اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوگی حساب یسیرا اللہ تبارک و تعالی کے لیے یہ چیز بہت ہی آسان ہوگی بہت آسان ہوگی کہ اللہ ہر بندے کا چھوٹا چھوٹا عمل پکڑے لیکن اگر حساب کرنے پر اتر آئے مواخذہ کرنے پر اللہ تعالیٰ اتر آئے پکڑنے پر اتر آئے اللہ کے نبی نے کہا ہر بندہ جس کو بھی اللہ پکڑنے پر اتر آئے گا کل قیامت کے دن اس کو عذاب دیا جائے گا قیامت کے دن تو بہت بڑی دور کی بات ہو گئی لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا یعنی قرآن کا مطالعہ کریں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اس دنیا کے اندر بھی اگر اللہ تعالیٰ پکڑنے پر آئے کیا کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسِ بما كسبوا ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك على ظهرها من دابة اللہ نے کہا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے ان ظلموں پر لوگوں کے ان گناہوں پر پکڑنے پر اتر آ جائے تو اس دنیا پر چلنے پھرنے والا کوئی بندہ باقی نہیں رہے گا اللہ کا ایسا حساب و کتاب ہوگا ایسی پکڑ ہوگی تو محترم حاضرین جہاں معاملہ ایسا ہے کہ کل قیامت کے دن اتنا خطرناک حساب و کتاب ہوگا ہر بندے کو غور کر کے دیکھیے کوئی معمولی چیز نہیں ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہر بندے کو اپنی ساری زندگی کے کرتوت کا حساب و کتاب دینا پڑے گا تو اس دن اگر کوئی بندہ اللہ کے حساب سے بچا لیا جائے جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے اللہ کے عذاب سے بچا لیا جائے اور کل قیامت کے دن جنت میں داخل کر دیا جائے تو یقیناً یہ بڑی کامیابی ہوئی کہ نہیں ہوئی کامیابی بہت بڑی کامیابی ہوئی تو اس بات کو حدیث کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں ایک حدیث جو بہت مشہور حدیث ہے یہی سوال اسی بات کا سوال معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے صحابی کا سوال اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب
یعنی کیسے بندہ جو ہے حقیقت میں کامیاب ہو سکتا ہے، کن راستوں پر چل کر، کن وسائل کو اختیار کر کے کل قیامت کے دن اتنی بڑی عظیم کامیابی حاصل کر سکتا ہے؟ تو صحابی رسول کا سوال کیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ حدیث کی روشنی میں کچھ گفتگو آج کے اس جمعہ کے اندر میں آپ لوگوں کے سامنے کروں گا. حدیث میں آتا ہے، ترمذی کی حدیث ہے، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سوال کرتے ہیں، قلت یا رسول اللہ، کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی بعمل یدخلنی الجنہ ویباعدنی من النار. بڑا آسان سوال، بڑا ہلکا سوال، لیکن واقعی میں بہت بڑا گہرا سوال. کیا کہا؟ کہا میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی بعمل، اے اللہ کے نبی ایسا عمل مجھے بتائیے کہ جس عمل کو اگر میں کروں یدخلنی الجنہ، جنت میں داخل ہو جاؤں، وہ عمل مجھے جنت میں داخل کر دے، ویباعدنی من النار، اور جہنم کی آگ سے مجھے دور کر دے، ایسا کوئی عمل بتائیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لقد سألت عن عظیم، کہ اے معاذ تم نے بہت بڑی بات پوچھ لی، بہت بڑی بات تم نے پوچھ لی ہے. جیسا کہ ابھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے ذکر کیا کہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ بندہ جہنم سے بچا لیا جائے، حساب و کتاب سے اللہ تعالیٰ کے بچ جائے، جہنم سے بچا لیا جائے، جنت میں داخل کر دیا جائے، کوئی معمولی چیز نہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد سألت عن عظیم، کہ اے معاذ تم نے بہت بڑی بات پوچھ لی ہے. تم نے پوچھی تو بہت بڑی بات ہے، لیکن اللہ کے نبی نے آگے کیا کہا؟ کہا وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ، لیکن یہ عظیم چیز بھی اگر اللہ تعالیٰ کسی کے لیے آسان کر دے تو وہ چیز اس کے لیے بڑی آسان ہے. اللہ کے نبی نے کہا کیا کہا؟ کہا کہ بہت بڑی چیز ہے جنت سے، یعنی داخلہ جنت میں داخلہ بہت بڑی چیز ہے، جہنم سے چھٹکارا بہت بڑی چیز ہے، لیکن وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ، یہ چیز بڑی آسان ہے اس بندے کے لیے جس بندے کے حق میں اللہ تعالیٰ آسان کر دے، جس بندے کے اوپر اللہ تعالیٰ آسان کر دے، جس بندے کو ان چیزوں کو اختیار کرنا اللہ آسان کر دے، دین پر چلنا جس بندے کے لیے اللہ آسان کر دے، جس بندے کو اللہ اس بات کی توفیق دے دے، وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس چیز کو بڑی آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتا ہے. تو محترم حاضرین، معلوم کیا ہوا؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق بہت ہی اہم چیز ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے دین پر چلنا آسان کر دے، ان چیزوں کو اختیار کرنا آسان کر دے، جہنم سے چھٹکارا آسان کر دے، تو یقینی معنوں میں اس بندے کے لیے یہ چیز آسان ہے، ورنہ یہ چیز بہت ہی زیادہ مشکل ہے. یعنی بندہ اگر آپ تجربہ بھی کر کے دیکھ لیں، غور و فکر کر لیں، معلوم ہوگا آپ کو دو لوگ ایسے ہیں. مثال کے طور پر، مثال کے طور پر دو لوگ آپ کے سامنے ہیں. ایک بندہ بڑی آسانی کے ساتھ کوئی بھی عمل کر جاتا ہے، کوئی بھی نیکی کر لیتا ہے، چھوٹی نیکی بڑی نیکی بڑی آسانی سے کر رہا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایک اور بندہ ایسا ہے جس پر چھوٹی سی چھوٹی نیکی بڑی بھاری پڑ رہی ہے، چھوٹی سی چھوٹی نیکی بڑی بھاری پڑ رہی ہے، اللہ اس کو توفیق نہیں دے رہا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ سمجھنا چاہیں، اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا کہ سبحان اللہ، سبحان اللہ تملأ المیزان. حساب و کتاب کی بات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ سبحان اللہ. صرف یہ جملہ بندے کا زبان سے سبحان اللہ کہنا، جس کو کہنے میں بمشکل ایک سیکنڈ لگتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ چیز کل قیامت کے دن میزان کو بھر دے گی، اللہ اکبر، میزان کو بھر دے گی. لیکن ہمیں یہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی، نعوذ باللہ. کتنے افسوس کی بات ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں. اللہ کے نبی نے آگے اور کیا کہا؟ کہا کہ سبحان اللہ والحمدللہ، سبحان اللہ اور الحمدللہ، یہ دو کلمے معمولی کلمے ایسے ہیں کہ اللہ تعالی، اللہ کے نبی نے کہا تملأ ما بین السماء والارض، کہ آسمان اور زمین کی جتنی جگہ ہے ان ساری جگہوں کو نیکیوں سے یہ دو جملے بھر دیں گے، آسمان اور زمین کی ساری جگہ کو نیکیوں سے بھر دیں گے. کون سے جملے؟ بڑے پہاڑ نہیں توڑنے، سبحان اللہ والحمدللہ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہ لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ کنز من کنوز الجنہ ہے، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. یہ ایک منٹ میں آپ دسیوں مرتبہ کہہ سکتے ہیں لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، لیکن کہنے کی توفیق نہیں ہوتی. کلمتان حبیبتان الى الرحمن،
ثقيلتان في الميزان، دو کلمے ایسے ہیں جو رحمان کے نزدیک بڑے محبوب ہیں، زبان پر بڑے ہلکے ہیں، خفیفتان علی اللسان، کہنے میں بڑے آسان ہیں اور کل قیامت کے دن میزان میں بڑے ہی وزنی ہیں. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. اتنے معمولی جملے، اللہ تعالیٰ نے ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت بڑی بڑی نیکیاں لکھ رکھی ہیں، لیکن توفیق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں توفیق ہے. کسی بندے کو توفیق ہو جاتی ہے اور کسی بندے کو توفیق نہیں ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ضروری ہے کہ بندہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق طلب کرتا رہے، توفیق مانگتا رہے. اللہم وفقنی لما تحب و ترضا، کہ اے اللہ تو جو کچھ بھی چاہتا ہے، تو تیری جو مرضی ہے، اے اللہ تو جس سے راضی ہوتا ہے ایسے اعمال کرنے کی مجھے توفیق دے. اللہم وفقنی لما تحب و ترضا، اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اے اللہ تیرا ذکر کرنے کے لیے، اے اللہ تیرے ذکر کرنے کے سلسلے میں، تیرا شکر بجا لانے کے معاملے میں، تیری بہتر عبادات کرنے کے معاملات میں، اے اللہ تو ہی میری مدد فرما. ایسے دعائیا کلمات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. بندے کو چاہیے کہ ان دعائیا کلمات کا یعنی باقاعدہ طور پر اہتمام کرے، بارہا ان دعاؤں کو پڑھتا رہے، تاکہ بندے کا دین پر چلنا بڑا آسان ہو جائے، اللہ کی طرف سے توفیق اس کو نصیب ہو. تو یہ سارے اعمال ہیں. اور یقیناً یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی کن لوگوں کو یہ ساری چیزیں عطا فرماتا ہے، یعنی دین پر چلنا یا اللہ تبارک و تعالی کس کے لیے آسان بناتا ہے، یا نیکیاں کرنا اللہ تعالی کس کے لیے آسان بناتا ہے. قرآن مجید کا آپ مطالعہ کریں گے، اللہ نے اس کا جواب بھی دے رکھا ہے. کیا کہا اللہ تعالی نے؟ من کان یرید حرث الاخرہ نزد له فی حرثہ. اللہ تعالی نے کہا کہ جو بندہ آخرت کی کھیتی چاہتا ہے، آخرت کی کھیتی کا طلبگار ہے، نزد له فی حرثہ، تو اس کی کھیتی میں ہم اور اضافہ کرتے ہیں. معنی کیا ہے؟ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جس بندے کا ہدف، جس بندے کا ٹارگٹ کیا ہو؟ آخرت ہو. جس بندے کا ہدف آخرت ہو، جس بندے کی زندگی کا مقصد کیا ہو؟ آخرت ہو. جیسا کہ صحابہ کی زندگیوں کا مقصد ہوا کرتا تھا. ابھی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کا جو سوال تھا، ایسے صحابہ کے سوالات سے اہل علم کہتے ہیں کہ صحابہ کا جو اصل مقصد تھا زندگیوں کا، وہ یہی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنا ہدف آخرت کو بناتے تھے، اپنا ہدف آخرت کو بناتے تھے. ان کی نظریں ہمیشہ آخرت پر ٹکی ہوئی ہوتی تھیں، ہمیشہ آخرت کے تعلق سے سوچا کرتے تھے. اسی وجہ سے دیکھتے ہیں صحابہ کے جا بجا سوالات کہ اللہ کے نبی میں کیا کروں تو جنت میں داخل ہوں گا، اللہ کے نبی میں کیا کروں تو جہنم سے مجھے چھٹکارا ملے گا، اللہ کے نبی کیا میں یہ اعمال کروں گا تو جنت میں چلا جاؤں گا، اللہ کے نبی آپ کے ساتھ مجھے اگر رہنا ہے تو مجھے کیا کرنا ہوگا. ایسے سوالات کس کے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے. تو بندہ اگر اپنی زندگی کا مقصد اپنی زندگی کا ہدف آخرت کو بنائے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے من کان یرید حرث الاخرہ، جو آخرت کی کھیتی چاہتا ہے، آخرت کی زندگی چاہتا ہے، آخرت کی کامیابی چاہتا ہے، نزد له فی حرثہ، تو ایسے بندے کے حق میں ہم اور اضافہ کرتے ہیں اور اس کو توفیق دیتے ہیں، اس کو نیکیاں کرنا اس کے لیے آسان بنا دیتے ہیں. والذین جاہدوا فینا، ایک اور مقام پر اللہ نے کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو بندہ ہمارے معاملے میں کوشش کرتا ہے، ہمارے معاملے میں جو بندہ کوششیں کرتا ہے، اجتہاد کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی جو بندہ کوشش کرتا ہے، لنہدینہم سبلنا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے بندے کو ضرور ہم بہتر راستے کی ہدایت دیتے ہیں، اچھے راستے کی ہدایت دیتے ہیں. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اللہ نے کہا جو بندہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے، اعطا واتقا تقوی اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، وصدق بالحسنہ نیک باتوں کی تصدیق کرتا ہے، نیک باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس معاملے میں باقاعدہ اس کی کوششیں لگاتار چلتی رہتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، تو ایسے بندے کے لیے ہم یقیناً آسانیاں پیدا کریں گے. تو معلوم کیا ہوا کہ جو بندہ واقعی میں کوششیں کرے گا اسی کے لیے اللہ تعالیٰ آسان کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کس کے لیے بھی آسان کر دے. ہاں توفیق اگر اللہ کی طرف سے مل جائے بات الگ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ توفیق بھی کس کو ملتی ہے؟ اس بندے کو ملتی ہے جو بندہ واقعی میں کیا کرے،
کوشش کرے اللہ کے معاملے میں نیکیوں پر چلنے کی کوشش کرے نیک کام کرنے کی کوشش کرے برے کاموں سے بچنے کی کوشش کرے جہنم سے دور کرنے کی کوشش کرے اپنے آپ کو اور جنت میں اپنے آپ کو داخلہ دلوانے کی کوشش کرے تو ایسے بندے کے حق میں اللہ نے کہا اللہ کے نبی نے کہا وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ تَعَالَى یہ بات تو بہت عظیم ہے جنت میں داخلہ بڑا عظیم ہے لیکن اللہ تعالیٰ جس کے حق میں آسان کر دے اس کے لیے بڑا آسان ہے اس کے بعد در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کے سوال کا جواب دیا اب بتایا کہ تم کیا کرو گے تو جنت میں جاؤ گے یہاں تک اہمیت بتائی کہ جنت میں داخلہ اور جہنم سے چھٹکارا کتنا عظیم ہے اور کس بندے کے لیے اس چیز کو آسان کیا جاتا ہے اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو بتایا کہ اب تم کیا کرو گے تو جنت میں داخلہ ملے گا جہنم سے چھٹکارا ملے گا سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتائی تعبد اللہ ولا تشرکو به شیئا یہاں رک کر اس سے پہلے میں جو ہے ایک عقیدے کی بات جو اس حدیث سے تعلق رکھتی ہے اور اسی طرح سے ایک اعتراض جو اس حدیث پر اٹھتا ہے اس کو بتا کر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں وہ یہ ہے کہ اعتراض یعنی سب سے پہلے عقیدے کا مسئلہ یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سوال کیا گیا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے جو سوال کیا جنت اور جہنم کے تعلق سے کہ جہنم سے چھٹکارا کیسے ملے گا جنت میں داخلہ کیسے ملے گا تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت اور جہنم کا وجود ہے اور واقعی میں سلف صالحین کا عقیدہ بھی یہی رہا جنت اور جہنم کا وجود ہے یہ بات اس لیے عقیدے کی بتائی جا رہی ہے کیونکہ مسلمانوں کا ایک فرقہ یہ بھی عقیدہ رکھتا ہے دو عقیدے یہاں پر ہیں ایک عقیدہ تو یہ ہے مسلمانوں کے بعض یعنی مسلمان اپنے آپ کو کہنے والے فرقہ ایک فرقہ ایسا بھی ہے جو کہتا ہے جنت جہنم نام کی کوئی چیز نہیں ہے اگر اچھائیاں آپ کو مل رہی ہیں وہی جنت ہے اور اگر برائیاں آپ کو مل رہی ہیں وہی جہنم ہے مصیبتیں آپ پر آ رہی ہیں وہی جہنم ہے اگر اچھائیاں مل رہی ہیں نعمتیں مل رہی ہیں بھلائیاں آپ کو نصیب ہو رہی ہیں وہی جنت ہے ایسا ماننے والے مسلمان بھی موجود ہیں ایک اور فرقہ ایسا ہے جو یہ خیال کرتا ہے کہ جنت اور جہنم تو ہوں گے لیکن فی الحال موجود نہیں ہیں کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جنت جہنم کو بنائے گا لیکن اس حال میں موجود نہیں ہے جبکہ قرآن و حدیث کا عقیدہ قرآن و حدیث کے اندر دس سیوں احادیث یعنی دس سیوں آیتیں دس سیوں نصوص آپ کو ملیں گے ایسے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس حال میں ابھی بھی جنت یعنی انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالی نے جنت اور جہنم کو بنا دیا تھا یہ عقیدے کا مسئلہ ہے جو اس حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے اور جو اعتراض اس حدیث پر ہوا وہ کیا ہے وہ اعتراض یہ ہے اعمال کو لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے کیا سوال کیا سوال کیا کہ ایسا عمل بتائیے جس کی وجہ سے میں جہنم سے بچ جاؤں اور جنت میں داخل ہو جاؤں لیکن ایک اور حدیث آتی ہے جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ لن يدخل الجنة احد من عملی او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام کہ کوئی بھی بندہ اپنے اعمال سے جنت میں داخل نہیں ہوگا ایک طرف کیا بتایا جا رہا ہے کہ جنت ایسا عمل اللہ کے نبی بتائیے کہ جس کی وجہ سے میں جہنم سے بچ جاؤں جنت میں داخل ہو جاؤں ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے اعمال کے بل بوتے پر جنت میں داخل نہیں ہوگا صحابہ نے سوال کیا ولا انت یا رسول اللہ اے اللہ کے نبی آپ بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے اللہ کے نبی نے کہا کہ میں بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گا الا ان یتغمدنی اللہ برحمتہ الا یہ کہ اللہ تعالی اپنی رحمت سے یعنی اللہ تعالی مجھے نوازے اپنی رحمت سے اپنے فضل سے مجھے جنت میں داخل کرے گا تبھی میں بھی جنت میں داخل ہو پاؤں گا تو احادیث میں بظاہر ٹکراؤ نظر آتا ہے تعارض نظر آتا ہے لیکن حقیقی معنوں میں اس کا جواب کیا ہے جواب یہ ہے کہ یہاں دو چیزیں اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ دو چیزیں یہاں پر ہیں ایک چیز کیا ہے ایک چیز سبب بنتی ہے اور دوسرا چیز کیا ہے دوسری چیز عوض ہوتی ہے عوض مطلب بدلے میں ایک چیز سبب بنتی ہے سبب الگ چیز ہے اور بدلے میں لینا یعنی کسی چیز کو دے کر خریدنا یہ الگ چیز ہے اعمال ضرور بضرور کیا ہیں جنت میں داخلے کے لیے سبب ضرور بنیں یعنی بندوں کا نیک عمل کرنا صحیح عمل کرنا اللہ کی فرما برداری کرنا یہ سبب بنے گا جنت میں داخل ہونے کا لیکن یہ نیک اعمال جنت کے عوض نہیں یعنی جنت جو ہے ان کے عوض نہیں خریدی جا سکتی
بدلے میں نہیں خریدی جا سکتی. مثال کے طور پر میں کچھ چیز خریدتا ہوں پیسہ دے کر, روپیہ دے کر, یا کوئی چیز دے کر کوئی چیز خریدتا ہوں, تو یہ بدلے میں کوئی چیز خریدنا. تو اس انداز میں اگر کوئی بندہ اپنے صرف اعمال کو پیش کر کے جنت کو خریدنا چاہے, ناممکن ہے, ناممکن ہے, کبھی نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اتنی زیادہ نعمتیں ہیں بندے پر, اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے بھی اگر کوئی بندہ پوری دنیا یعنی زندگی پر اعمال بھی کر لے, تب بھی اس دنیا کی نعمتوں کا وہ حق ادا نہیں کرتا. جنت کی تو بات دور کی ہے, دنیا کی اللہ کی جو نعمتیں ہیں اس کا بھی حق ادا نہیں کر سکتا اگرچہ پوری زندگی اللہ کی عبادت کر لے. تو جنت کو اپنے اعمال کے عوض خریدنا تو دور کی بات ہے. تو جس حدیث میں جنت کے یعنی اعمال کو جنت کا سبب نہیں بتایا گیا, اس کا مطلب یہی ہے کہ عوض میں نہیں خریدی جا سکتی. البتہ نیک اعمال کیا ہے, جنت میں داخلے کا سبب ضرور بن سکتے ہیں. یہ اعتراض اور اس کا جواب تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کی طرف آئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ پہلی چیز جس کی وجہ سے یہ چیز ممکن ہو سکتی ہے یعنی جہنم سے چھٹکارا اور جنت میں داخلہ ممکن ہو سکتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا. پہلی چیز تم اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. مطلب کیا ہے؟ مطلب توحید اختیار کرنا, توحید کی راہ اختیار کرنا, زندگی میں توحید پرست بن کر جینا, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنا. چونکہ یہ چیز کیا ہے؟ اصل بنیاد ہے, بنیادی چیز ہے کہ بندہ جو ہے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اگر اللہ ہی کی عبادت کرے, کسی اور کی عبادت نہ کرے, اگرچہ کہ وہ کچھ اور غلطیاں بھی کرتا ہو, ایک نہ ایک دن جنت میں جائے گا, ایک نہ ایک دن جنت میں جائے گا. لیکن اگر کوئی بندہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ہزاروں نیکیاں کر لے, لاکھوں نیکیاں کر لے, کروڑوں نیکیاں کر لے, لیکن توحید سے وہ خالی ہے, توحید کی زندگی یعنی توحید سے اس کی زندگی خالی ہے اور کہیں وہ شرک کر رہا ہے, تو اس کے سارے اعمال کیا ہیں؟ برباد ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز بتائی بنیاد کے طور پر کہ بندہ اگر جنت میں داخلہ چاہتا ہے, پہلی چیز اللہ کی عبادت کی جائے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جائے, نہ کیا جائے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ جس بندے نے اس دنیا کے اندر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ تعالیٰ نے ایسے بندے پر جنت حرام قرار دی. ومأواہ النار, اور اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ جہنم ہوگا. ایسی کئی چیزیں ملتی ہیں. من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ, جو بندہ اس حال میں مرے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرتا تھا, دخل الجنہ, جنت میں داخل ہوگا. تو معلوم یہ ہوا پہلی چیز اگر جنت میں داخلہ چاہتے ہو, جہنم سے چھٹکارا چاہتے ہو, توحید ضروری بنیادی چیز ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, وہ تقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو, نماز کی پابندی کیا کرو. نماز کی پابندی تمہارے لیے سبب بن سکتی ہے جہنم سے چھٹکارے کا اور جنت میں داخلے کا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر ارشاد فرمایا, اقیم الصلاۃ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, کہ مسلمانوں پر وقت وقت پر نمازیں فرض کی گئی ہیں, دن میں پانچ نمازیں فرض کی گئی ہیں, واجب ہیں, ان کو ادا کرنا بہرحال ضروری ہے. تو نمازوں کی پابندی کیا کرو. حدیث میں آتا ہے ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک دن رات بتایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے خدمت کی, آپ کے لیے وضو کا پانی پیش کیا اور آپ کی ضرورتوں کو میں نے پورا کیا. پھر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا کہ سل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پوچھو, تمہاری اپنی اس خدمت کی یعنی عوض تم اگر کچھ مانگنا چاہتے ہو, کچھ طلب کرنا چاہتے ہو تو پوچھ لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا. تو یہاں پر بھی دیکھیے صحابی رسول کا سوال کیا تھا, کہا کہ اسألوک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کا جنت میں ساتھ چاہیے, میں آپ کے ساتھ جنت میں رہنا چاہتا ہوں. یہ میرا سوال ہے کہ میں جو خدمت آپ کی کر رہا ہوں اگر اس کے بدلے میں اگر آپ مجھے کچھ دینا چاہتے ہیں تو اسألوک مرافقتک فی الجنہ, کہ جنت میں آپ کا ساتھ مجھے دیجیے, اس کے لیے یعنی میرے اللہ سے دعا کیجیے, اللہ سے دعا کیجیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا اس وقت؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اگر ایسا چاہتے ہو, فاعنی علی نفسک بکثرت السجود, کہ ایسا معاملہ اگر ہے تو اس معاملے میں تم میری مدد کرو کثرت سجود کے ذریعے سے, زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھ کر تم اس معاملے میں میری مدد کرو, نمازوں کی پابندی زیادہ کرو گے تو ایسے میں جنت میں داخلہ ملے گا.
یہ مطلب ہوا اس حدیث کا. تو تقیم الصلاة اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز قائم کرو, یہ تم یہ چیز تمہیں جہنم سے دور لے جائے گی اور جنت میں داخلہ دلوائے گی. تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وتؤتی الزکاة, وتؤتی الزکاة زکات ادا کیا کرو, چاہے وہ زکات کیا ہو, فرض زکات ہو یا نفلی صدقہ ہو, صدقہ و خیرات ہو, یہ چیز بندے کو جہنم سے دور لے جاتی ہے اور جنت میں داخلہ دلواتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے اس کا ٹکڑا پیش کیا, کہا کہ ما من عبد ما منکم من احد الا سیکلمه ربه, کہ کل قیامت کے دن ہر بندہ اپنے رب سے بات ضرور کرے گا. اللہ کے نبی نے آگے حدیث میں ارشاد فرمایا لیس بینہ و بینہ ترجمان, کہ اللہ اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان بھی نہیں ہوگا, کوئی ٹرانسلیشن کرنے والا بھی نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا کہ کل قیامت کے دن اسی حدیث میں کہا کہ بندہ آگے دیکھے گا, آگے یعنی اپنے دائیں دیکھے گا اس کے اعمال اس کو نظر آئیں گے, بائیں دیکھے گا اس کے اعمال اس کو نظر آئیں گے, آگے دیکھے گا جہنم اس کو نظر آئے گی, جہنم اس کو نظر آئے گی. اللہ کے نبی نے کیا کہا اسی حدیث میں, کہا کہ اتقوا النار ولو بشق تمر, کہ لوگو جہنم کی آگ سے بچو اگرچہ کہ کھجور کا ٹکڑا ہی دے کر ہی کیوں نہ, کھجور کا ٹکڑا ہی صحیح صدقہ و خیرات کر کے لوگوں کو دیتے ہوئے یعنی صدقہ و خیرات کرتے ہوئے اللہ یعنی اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کیا کرو, تو معلوم یہ ہوا کہ صدقہ و خیرات بھی جہنم سے چھٹکارا ہمیں بندے کو دلا سکتی ہے اور جنت میں داخلہ دلوا سکتی ہے. اور چوتھی چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی وہ تصوم رمضان, اور رمضان کے روزے رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں کہا کہ اللہ تبارک و تعالی یعنی جنت کے جتنے دروازے ہیں آٹھوں دروازے, ان آٹھوں دروازوں میں سے ایک دروازہ ایسا ہے جس دروازے سے صرف اور صرف روزہ دار داخل ہوں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ روزہ اگر کوئی بندہ پابندی کے ساتھ رکھتا ہے, رمضان کے روزے ہوں یا نفلی روزے ہوں, کثرت کے ساتھ روزے رکھتا ہے, جہنم سے دور ہوگا اور جنت میں داخلہ ہوگا. ایک آخری چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی وہ کہا وتحج البیت, کہا کہ بیت اللہ کا حج کیا کرو, اس چیز کے ذریعے سے بھی تم جہنم سے چھٹکارا پا سکتے ہو اور جنت میں داخلہ تمہیں مل سکتا ہے. الحج المبرور, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنت کے مطابق ادا کیا ہوا حج لیس لہ جزاء الا الجنہ, کہ اس کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ اور نہیں ہے, اس کا بدلہ جنت کے سوا کچھ اور نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ دوسرے الفاظ میں کہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پانچوں چیزیں بتائیں, وہی پانچوں چیزیں ہیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ارکان کے طور پر بھی پیش کیا ہے, اسلام کے ارکان کے طور پر بھی پیش کیا. توحید, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, یہی چیزیں ہیں جو بندہ اللہ جس کی پابندی اگر اللہ تبارک بندہ کر لے تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جہنم سے اس کو چھٹکارا دلائے گا اور جنت میں داخلہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دلائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے یہاں بیٹھے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو, ان کے والدین کو اور ان کے بچوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے چھٹکارا دلائے اور جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ داخلہ نصیب فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرمائے, برائیوں سے بچنا اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان فرمائے, نیکیاں کرنا اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.